سوچ کے ماتم سے بے رخی کرنا ذرا یہ سوچ کے ماتم سے بے رخی کرنا اسی نے سب کو سکھایا ہے بندگی کرنا ذرا یہ سوچ کے ماتم سے بے رخی کرنا اسی نے سب کو سکھایا ہے بندگی کرنا نماز کون پڑھے گا اگر حسین شہادتوں کا علاوہ اگر حسین ہو اگر حسین نہ ہو ہے کم سیدھی میں مگر یہ دلیل وحدت ہے خدا کے دین کو اس کی بڑی ضرورت ہے ہے کم سیدھی میں مگر یہ دلیل وحدت ہے خدا کے دین کو اس کی بڑی ضرورت ہے مباہلہ شہادتوں کا علاوہ اگر حسین نہ ہو اگر حسین نہ ہو ہے کون دے جو دوبارہ سے بالوں پر اس کو چھڑائے کون عذاب خدا سے فتر اس کو بڑھانا اور ہوتا ہے اور بچانا ہوتا ہے ہے کون دے جو دوبارہ سے بالوں پر اس کو چھوڑائے کون عذاب خدا سے فطر اس کو کہاں پہ جائے فرشتہ اگر حسین نہ ہو اگر حسین نہ ہو شہادتوں کا قرآن کا یہ دعویٰ ہے وہ کون ہے جو تکلم سنا وہ ایک ہے جو تکلم سنا پہ بولا ہے شہید زندہ ہے قرآن کا یہ دعویٰ ہے ثبوت کون یہ دے گا اگر حسین نہ ہو شہادتوں کا علاوہ اگر حسین نہ ہو اگر حسین نہ ہو مردیس بات اللہم صلی اللہ محمد والی محمد مردیس بات اللہم صلی اللہ محمد والی محمد لوگ عباس کی آنکھوں میں ہے حیدر جیسا لوگ عباس کی آنکھوں میں ہے حیدر جیسا لوگ عباس کی آنکھوں میں ہے حیدر جیسا رب عباس کی آنکھوں میں ہے حیدر جیسا رب عباس کی آنکھوں میں ہے حیدر جیسا آنکھ بھر کر آنکھ بھر کر جس دیکھا ہوا پتھر جیسا آنکھوں میں ہے حیدر جیسا رب عباس کی آنکھوں
کہ یہ حاضر علمدار نے خود روک لیا Hey!